मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। प्रोफेसर अज़ीज़ुर रहमान, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ इंटरनल मेडिसिन। ये मेरा आज का पैगाम नींद की अहमियत के बारे में है। 15 मार्च दुनिया भर में वर्ल्ड स्लीप डे के तौर पे मनाया जाता है। वो इसलिए है कि नींद की अहमियत को उजागर किया जाए। नींद यकीनन अल्लाह की एक नेमत है और ये उसी तरह से हमारी बॉडी की ज़रूरत है जिस तरीके से ऑक्सीजन ज़रूरी है, पानी ज़रूरी है, ग़िज़ा ज़रूरी है। इसी तरीके से इंसान की ज़िंदगी के लिए, इंसान के जिस्म के और इंसान के दिमाग के सही काम करने के लिए नींद भी ज़रूरी है। और एक जो आम आदमी है उसके लिए 6 से 8 घंटे नींद लेना ज़रूरी है। अगर कोई बच्चा है तो वो उसके लिए 8 से भी ज़्यादा होती है नींद, लेकिन अगर कोई बुज़ुर्ग है शायद 6 से कुछ कम घंटे भी हो जाए तो नींद ले लेनी चाहिए, काफ़ी होती है। लेकिन मैं समझता हूँ कि अपने आप को नींद से महरूम करना अपने साथ बहुत बड़ी ज़्यादती है। आप जितने भी मसरूफ़ हैं वक्त निकालें और आप सोएं ज़रूर, चूँकि सोने से आपकी जो बॉडी है और आपका जो दिमाग है वो रिजुविनेट होता है, नए से चार्ज होता है और अगले दिन आप एक नई एनर्जी के साथ और एक नए वल्वले के साथ अपना दिन शुरू करते हैं। ना सिर्फ ये, नई तहकीक ने ये साबित किया है कि वो लोग जो नींद पूरी नहीं करते, किसी भी वजह से उनको नींद नहीं आती या उनके पास टाइम नहीं है या वो नींद की अहमियत नहीं समझते, जो लोग नींद नहीं पूरी करते उनको कई जिस्मानी बीमारियां होने का ख़तरा भी ज़्यादा है। ये साइंस से साबित शुदा है कि दिल की बीमारियां, दिमाग की बीमारियां, लिवर की बीमारियां, ज़ियाबिटीज़, ये सारी ज़्यादा कॉमन हो जाती हैं अगर आप नींद पूरी ना लें। तो मैं समझता हूँ कि नींद आपको पूरी लेनी चाहिए। हाँ, अलबत्ता ये एक प्रॉब्लम है कि कुछ लोगों को नींद नहीं आती। नींद ना आने की कई वजूहत हो सकती हैं। एक तो वजह यह है कि किसी मरीज़ को कोई जिस्मानी तकलीफ़ है, मसलन किसी मरीज़ को जिस्म में दर्द है या सांस नहीं आ रहा तो उसको तो कुदरती तौर पे नींद नहीं आएगी। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको कोई ज़हनी मर्ज़ होता है, कोई डिप्रेशन होती है, एंग्जाइटी होती है, उस वजह से नींद नहीं आती। कुछ लोग ऐसे हैं जो शाम के वक्त ज़्यादा जो स्टिमुलेंट ड्रिंक्स हैं जिसमें कॉफ़ी है, चाय है और जो कोक वाले ड्रिंक्स हैं, कैफ़ीन वाले ड्रिंक्स हैं, वो ज़्यादा लेते हैं। तो ये चीज़ें आप कंसिडर करें कि अगर इनमें से कुछ है तो उसको आप हल करें। नींद लेना बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके अंदर बज़ाहिर कोई वजह नहीं होती लेकिन उनको नींद नहीं आती। उसको हम समझते हैं कि शायद उनकी जो स्लीप हाइजीन सही नहीं है। जो स्लीप हाइजीन का क्या कॉन्सेप्ट है वो ये है कि नींद लेने के लिए एक प्रॉपर माहौल होना ज़रूरी है। वो प्रॉपर माहौल क्या है कि ऑब्वियसली आप ज़हनी तौर पर रिलैक्स हों और स्क्रीन टाइम कम से कम करना है। आपने सोने से पहले कोई स्टिमुलेटिंग वीडियोस या मूवीज़ या वो नहीं ड्रामाज नहीं देखने, टीवी भी बंद करना है, यूट्यूब वगैरह भी, फेसबुक भी नहीं ज़्यादा देखनी सोने से पहले। यानी अपना मोबाइल डिवाइसेस बंद करने हैं और कमरे में लाइट कम से कम होनी चाहिए, बिस्तर आरामदेह होना चाहिए और आपके जो क्लोथिंग हैं वो भी लूज़ होने चाहिए, बहुत टाइट नहीं होने चाहिए और इस तरीके से, और आवाज़ बिल्कुल कम होनी चाहिए। तो इस तरीके से करके अपने आप को आप लेटें और आंखें बंद करके बस सोने के बहाने से लेट जाएं तो यकीनन आपको नींद आ जाएगी। अगर इसके बावजूद नींद नहीं आती तो फिर मेरा ख़्याल में आपको अपने डॉक्टर से मशवरा करना चाहिए, चूँकि नींद लेना ज़रूरी है। अच्छा, नींद की बहुत सारी अद्वियात बहुत देर से अवेलेबल हैं और वो पॉपुलर हैं, दुनिया में खाई जाती हैं, लेकिन दुनिया भर में जो नींद की दवाइयाँ हैं वो प्रिस्क्रिप्शन के बगैर नहीं मिलती और अगर आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करेगा भी तो एक बहुत लिमिटेड पीरियड के लिए देगा कि 1 हफ़्ते के लिए, 10 दिन के लिए। ये नहीं कि आपको देगा कि आप लेते ही जाएं। जैसे ज़ियाबिटीज़ की, ब्लड प्रेशर की, कोलेस्ट्रॉल की दवाई खाई जाती, वैसे नहीं खाई जाती, क्योंकि
نیند کی ادویات کے ساتھ کئی طرح کے مسائل ہیں جو ہماری ٹریڈیشنل نیند کی ادویات ہیں، کیونکہ اس کے ساتھ ہم بھی دیتے ہوئے گھبراتے ہیں تھوڑا سا، کیونکہ اس سے عادت بن جاتی ہے، مریض بھی لینے سے گھبراتا ہے، کیونکہ وہ اگر مستقل دوائی کھائی جائے تو وہ اس سے عادت بن جاتی ہے، پھر وہ کئی دفعہ اس طرح کی عادت بنتی ہے کہ وہ نیند اس کو بغیر اس کو نیند کبھی آتی ہی نہیں، بلکہ ٹائم کے ساتھ دوائی کی ڈوز بڑھتی جاتی ہے، اور کئی طرح کے خطرات ہیں کہ پرانی جو طرز کی نیند کی ادویات ہیں ان سے انسان کی یادداشت بھی کم ہو سکتی ہے، اور ذہنی جو آپ کی کیپیبلٹیز ہیں، جو ایبلٹیز ہیں، جو جس کو کوگنیٹو فنکشن کہتے ہیں، وہ بھی کم ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے عام طور پہ نیند کی دوائیاں مشکل نہیں کھائی جاتی، لیکن لکیلی ایک ہمارے پاس نئی آپشن آ گئی ہے دوائی کی صورت میں، جو کہ سیف سمجھی جاتی ہے، اور یہ ہے میلاٹونن۔ میلاٹونن کیا چیز ہے؟ یہ ایکچولی ایک نیچرل چیز ہے، یہ ہر انسان کے اندر ہوتی ہے۔ ہمارے دماغ کے اندر ایک چھوٹا سا گلینڈ ہے جس کو بولتے ہیں پائنیل باڈی یا پائنیل گلینڈ، وہ یہ میلاٹونن بناتا ہے، اور میلاٹونن ہمارے دماغ کو بتاتا ہے کہ کب سونا ہے، کب جاگنا ہے۔ اور یہ میلاٹونن بنتا اس طرح سے ہے کہ جب لائٹس ہوتی ہیں تو وہ برین سمجھتا ہے کہ یہ دن ہے، اور جب لائٹیں آف ہو جاتی ہیں، اندھیرا ہو جاتا ہے، تو ہمارا دماغ سمجھتا ہے کہ اب رات کا وقت ہے اور اب سونے کا وقت ہے، تو اب وہ اسی طریقے سے میلاٹونن کا لیول ریلیز ہوتا ہے۔ میلاٹونن جب بڑھتی ہے تو دماغ تھوڑا سا سلو ہو جاتا ہے، شٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے، تو نیند آ جاتی ہے۔ تو کچھ لوگوں میں یہ جو میلاٹونن کا میکنزم ہے یہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ یہ کیوں ڈسٹرب ہو جاتا ہے؟ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ میرے خیال میں ایک وجہ یہ ہے کہ آج کل ہماری لائف میں آرٹیفیشل لائٹنگ اتنی زیادہ ہے کہ کئی دفعہ دماغ کنفیوز ہو جاتا ہے کہ یہ اس وقت دن ہے یا رات ہے، تو شاید یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ بہرحال میلاٹونن جو ہے وہ ایک سیف آپشن کے طور پہ اویلیبل ہے۔ اس کے سیف ہونے کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ یہ دنیا بھر میں اوور دا کاؤنٹر مل جاتی ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ دنیا بھر میں دوائیاں بغیر پرسکرپشن کے نہیں ملتی، اور پرسکرپشن بھی ایک کوالیفائڈ ڈاکٹر کی ہو، اس کو بغیر نیند کی ادویات نہیں ملتی۔ لیکن یہ ایک واحد دوائی ہے جو آپ کو کسی بھی فارمیسی پہ جا کے جیسے ملٹی وائٹامن یا لے سکتے ہیں آپ، اس طریقے سے میلاٹونن بھی لے سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سیف ہے۔ دوسرا اس کے سیف ہونے کا ثبوت یہ ہے کہ یہ قدرتی چیز ہے، ایک نارمل انسان کے اندر یہ پہلے سے موجود ہوتی ہے، تو ہم اگر دوائی کی صورت میں دیتے ہیں تو اس کے لیول کو بلٹ اپ کرتے ہیں۔ یہ آپ کی باڈی کے لیے کوئی زہریلی چیز نہیں ہے۔ تو اس لیے کبھی آپ کو نیند کا ایشو ہے تو میرا خیال میں آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ موسٹ پروبیبلی وہ آپ کو سلیپ ہائیجین کے بارے میں بتائیں گے، اور وہ آپ کو اگر دوائی دیں گے تو میلاٹونن پرسکرائب کریں گے، تو میلاٹونن آپ لے سکتے ہیں۔ اور اس کا بھی استعمال میں سمجھتا ہوں کہ مستقل نہیں کرنا چاہیے، چونکہ آپ بیسٹ یہ ہے کہ آپ اپنی باڈی کو کسی بھی دوائی پہ ڈیپینڈنٹ نہ کریں۔ تو جتنی دیر کے لیے پرسکرائب کی گئی ہے اتنی دیر کے لیے لیں۔ یہ ٹپیکلی سوتے وقت لی جاتی ہے، ذرا پہلے لینی چاہیے چونکہ اس کا اثر آنے میں ذرا ٹائم لگتا ہے۔ تو ذرا جب آپ سونے کا ارادہ ہو تو آپ لے لیں، اور کچھ دیر کے بعد نیند آ جائے گی۔ اس کی ڈوزج آپ کا ڈاکٹر تعین کرے گا۔ تھوڑی سی ڈوز یعنی 2 ملی گرام سے بھی لوگوں کو فائدہ ہو جاتا ہے، لیکن بڑھا کے کئی دفعہ ہم 20 ملی گرام تک بھی جا سکتے ہیں، چونکہ یہ ایک سیف ٹریٹمنٹ آپشنز ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل ہوگی۔ پیغام آخر پہ دہرایا جاتا ہوں، نیند انسان کی ایک بنیادی ضرورت ہے، اور اپنے آپ کو اس نعمت سے محروم مت کریں۔ اگر آپ کو خود سے نیند آتی ہے تو آپ لکی ہیں، اگر آپ کو نیند نہیں آتی تو اپنی سلیپ ہائیجین امپروو کریں اور اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں، اور اگر آپ کے ڈاکٹر آپ کو دوائی تجویز کرتے ہیں تو وہ لیں، لیکن اتنی دیر کے لیے جتنی دیر کے لیے آپ کو پرسکرائب کی گئی۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو یوزفل لگی ہوگی۔ اجازت چاہتا ہوں، پروفیسر عزیز الرحمان فرام پاکستان سوسائٹی آف انٹرنل میڈیسن۔